ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. کراچی کی مقامی عدالت نے پانی کی بندش کے خلاف وزیر اعلی ہاؤس پر احتجاج کیس میں مفرور ملزمان ڈاکٹر فاروق ستار، خوشبخت شجاعت، اسلم افریدی کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے ہیں. ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ساؤتھ کی عدالت میں پانی کی بندش کے خلاف وزیر اعلی ہاؤس پر احتجاج کیس کی سماعت ہوئی. مقدمے میں نامزد محفوظ جار خان اور ساتھی اسحاق عدالت میں پیش ہوئے. تفتیشی افسر حاضر نہیں ہوا جس پر عدالت نے برہمی کا اظہار کیا. عدالت نے مفرور ملزمان کے ایک بار پھر وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے. ان میں ڈاکٹر فاروق ستار، خوشبخش شجاعت، اسلم آفریدی سمیت دیگر شامل ہیں. عدالت نے سماعت یکم جولائی تک ملتوی کر دی. میئر کراچی وسیم اختر اور سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر خواجہ اظہار کو حاضری سے استثناء حاصل ہے. وزیر اعلی ہاؤس کے سامنے پانی بندش کے خلاف احتجاج کا مقدمہ تھانہ سیول لائن میں درج ہے.